बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पोते पोतियाँ या नवासे नवासियों का जब उनके वालिदैन में से जो वारस होता है किसी मुतफ़्फ़िक़ का, वो फौत हो चुका है और यतीम पोते पोतियाँ या यतीम नवासे नवासियों का हक़ अपने दादा या अपने नाना की हक़ वरासत के हवाले से मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 सेक्शन 4 यानी उन यतीम बच्चों को दादा दादी नाना नानी की मलकियत में वरासत का हक़ दिया गया है जिनके वालिद या वालिदा उनके दादा दादी या नाना नानी की ज़िंदगी में फौत हो चुके हैं। बच्चों को इतना हिस्सा मिलता है जितना कि अगर उनके वालिदैन बसूरत हयात वो हक़ वरासत वसूल करते हैं। फिर उस मिलने वाली वरासत की तकसीम बच्चों में बिल्कुल उस तरीके से होती है जैसे कि उनके वालिदैन के इंतकाल के बाद होनी थी। आपस में भी डिवीजन उसी तरह से होगी। जहाँ तक मामला है ले पालक अडॉप्टेड चाइल्ड का, तो ले पालक बच्चे अडॉप्टेड चाइल्ड जो होते हैं वो कभी भी किसी के वारिस नहीं होते, आपको पता है। लेकिन ले पालिक जो बच्चे हैं उनके हक़ में अगर बज़रिया वसीयत कोई जायदाद हिबा कर दी जाए तो वो हकदार बन जाते हैं, वारिस नहीं बनते हैं। हम इस डिस्कशन के बाद इंशाअल्लाह वसीयत की तरफ भी आएंगे। यानी मुस्लिम कानून वरासत में जायदाद का मालिक या मालिका, आपको पता है कि अपनी जायदाद का 1/3 हिस्सा तक किसी के हक़ में वसीयत कर सकते हैं। वसीयत को साबित करना ज़रूरी होता है। वसीयत के ज़रिए हिबा, जैसे किसी लेपालक बच्चे को किसी ऐसे शख्स के हक़ में नहीं किया जा सकता। लेपालक बच्चे के हक़ में तो 1/3 की हद तक किया जा सकता है, लेकिन वसीयत के ज़रिए हिबा किसी ऐसे शख्स के हक़ में नहीं किया जा सकता जो कि पहले ही मरहूम यानी जो वारिस है उसके हक़ में कतई सूरत हिबा नहीं वसीयत के ज़रिए हो सकता। अगर करना है तो बज़रिया वसीयत हिबा करने के लिए जो दीगर वारसान हैं जिनका हक़ आप छीन के उसको दे रहे हैं हिबे के ज़रिए, उनकी रजामंदी का होना ज़रूरी है। अदरवाइज ऐसा हिबा का इंतकाल जो है वो चैलेंज किया जा सकता है। इस बात की इंटरप्रिटेशन 2005 CLC लाहौर हाई कोर्ट पेज 1160 में की गई। अब कभी भी जो पोते पोतियां हैं या नवासे नवासियां हैं वो बिल्कुल उसी तरह ही वारिस होंगे और उनको कतई सूरत सिर्फ इस वजह से कि उनका जो वालिदैन हैं वो फौत हो चुके हैं उनको के वरासत से महरूम नहीं किया जा सकता। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट है 2009 ILR पेज 906 में। अब सेक्शन 4 MFL लॉ जो है तमाम जो वरसा हैं उनको सिक्योर कर जाती है, चाहे वो पाकिस्तान के शहरी हैं या किसी बरूने मुल्क के शहरी हैं। उसी तरह ही वो मुसलमानों के ऊपर जो भी पाकिस्तान के अंदर डुअल नेशनलिटी के हामिल हैं उनके ऊपर भी उसी तरह ही होगी। इस बात की इंटरप्रिटेशन ELD 1964 रेवेन्यू एक डाइजेस्ट है पेज 94 में इस बात को इंटरप्रेट किया गया, और PLD 1966 रेवेन्यू डाइजेस्ट है पेज 81 है, इसमें इस बात को इंटरप्रिटेशन इसकी की गई है। अब मामला आ जाता है कि फौतशुदा बेटी का जो बेटा है वो अपने नाना या नानी की वरासत जो जायदाद उन्होंने छोड़ी है उनमें से उसी तरह ही वारिस होगा जैसे उसकी माँ जिंदा होती। इस बात की इंटरप्रिटेशन NLR 1980 सिविल डाइजेस्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है और पेज 29 में इस बात को इंटरप्रेट किया गया था।
ایک بڑی ٹیکنیکل سی بات ہے جو پرانے کیسز چل رہے ہیں ان کے حوالے سے، کہ جو مرنے والے کی اولاد ہے اس کے حق میں جو وراثت ہے، یعنی اس آرڈیننس 1961 جو ہے اس سے پہلے کے جو قانون وراثت میں جو ہے، چونکہ پوتے پوتیوں کو، نواسے نواسیوں کو حصہ نہیں دیا جاتا تھا، 1961 میں سیکشن 4 کے تحت مسلم فیملی لا آرڈیننس میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، واضح کیا گیا کہ پوتے پوتیوں اور نواسے نواسیوں کا جو حق وراثت میں اسی طرح حصہ ہوگا جیسے ان کے والدین گویا فوت نہیں ہوئے، اگر زندہ ہوتے تو وہ حق وراثت کو اپنا حصہ وصول کرتے۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن 1990 ALD پیج 118 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، اور یاد رکھیے گا کہ آپ کو پتہ ہے کہ فیڈرل شریعت کورٹ کو یہ اختیار ہے کہ وہ اس بات کے اوپر کوئی ججمنٹ بھی پاس کر سکتی ہے، جائزہ لے سکتی ہے کہ کیا کوئی قانون اسلام کی بنیادی جو شریعت محمدی ہے اس کے خلاف تو نہیں بنایا گیا ہے۔ اور اس حوالے سے سیکشن 4 کے حوالے سے کنٹروورشل جو سامنے آتی ہے وہ 2000 CLC پیج 795B کے اندر اس بات کو واضح کیا گیا، اور PLD 2000 فیڈرل شریعت کوڈ پیج 1H کے اندر اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ اس کے بعد 2000 CLC پیج 567D میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ 2001 CLC پیج 13 جو ہے وہ واضح کر دیتی ہے کہ جو مرنے والا ہے اس کے وارثان کو حق وراثت سے محروم تو نہیں کیا جا رہا، صرف پوتے اور پوتیوں کا، نواسے اور نواسیوں کا اسی طرح ہی حصہ دیا جائے گا جس طرح ان کے اگر والدین زندہ ہوتے تو وہ وصول کرتے مرنے والے کی وراثت میں سے حصہ۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن مزید آپ دیکھنا چاہیں تو 2008 CLJ پیج ہے 445 میں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک فیصلے میں یہ لکھا کہ بیٹی کو قطعی صورت حق وراثت سے محروم نہیں کیا جانا چاہیے، اور بیٹی اگر فوت ہو جاتی ہے تو یتیم ہونے والے جو نواسے نواسیاں ہیں ان کو بھی حق وراثت سے ماں کے محروم نہیں کیا جائے گا، اور سیکشن 4 کے تحت MFL لو 1961 کے تحت ان کا بھی حق وراثت اسی طرح ہی ہوگا جس طرح اس کی ماں کا ہے۔ البتہ ان کو تقسیم اس طرح سے کیا جائے گا جیسے وہ خود ایک حصہ وصول کرتے۔ 2008 SCMR پیج 343 کے اندر اس بات کو بڑے اچھے انداز سے انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے کچھ مزید اگر آپ لینڈ مارک ججمنٹس دیکھنا چاہیں تو PLD 2011 لاہور ہائی کورٹ پیج 23 ہے، میاں مظہر علی کیس ہے، اور اس بڑا اچھے انداز سے یہ واضح کیا گیا تھا کہ جو مورث اعلیٰ کے بیٹے یا بیٹی اگر فوت ہو گئے ہیں تو سلسلہ وراثت شروع سے پہلے واقعہ ہونے کی صورت میں جو فوت ہونے والا بیٹا یا بیٹی ہے اس کے بچے اگر ہیں تو ان کو اسی طرح ہی وراثت ملے گی جس طرح وہ زندہ ہیں۔ اور یاد رکھیے گا، اور وہ اپنے اپنے حصے کے مطابق جو حصہ وراثت ان کو ملنا چاہیے تھا وہ اسی کے مطابق لیں گے۔ اس بات کی مزید انٹرپریٹیشن اگر آپ دیکھنا چاہیں تو 2010 CLC پیج 631 اور PLD 2011 پیج 23 میں، اور 2001 CLC پیج 13 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ 2010 CLC پیج 631 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ تو اس کے علاوہ ایک بڑی لینڈ مارک ججمنٹ ہے جو واضح کر دیتی ہے کہ وراثت کی تقسیم کے وقت فوت ہونے والے جو ذریعہ ہے، جو بیٹا ہے یا بیٹی ہے، وہ اسی حصے کے مطابق حقدار ہوں گے جو اگر جیسے وہ فوت نہیں ہوئے ہیں، اور ان کے جو اولادیں ہیں وہ اس طرح سے حق وراثت کے حقدار ٹھہرائے جائیں گے۔ اور سیکشن 4 کے اوپر اس لینڈ مارک ججمنٹ میں بڑے اچھے انداز سے
روشنی ڈالی گئی تھی، اور یہ بات انٹرپریٹ ہے 2010 CLC پیج 610 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا، اور اس کے علاوہ 2008 YLR پیج 854 میں، اور 2006 MLD پیج 286 لاہور ہائی کورٹ کی ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے، 2007 MLD پیج 800 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ اس کے بعد جو PLD 2000 فیڈرل شریعت کورٹ پیج 1 ہے، جس میں MFL لو 1961 کی سیکشن 4 کو غیر اسلامی قرار دیا گیا تھا، لیکن واضح کیا گیا تھا کہ یہ واقعی انصاف کے تقاضوں کے مطابق ہی یہ معاملات کیا جانا چاہیے، اور پوتے اور پوتی یتیم ہو گئے ہیں، جو نواسی جو یتیم ہو گئے ہیں ان کو حصہ ملنا چاہیے۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن 2005 CLC پیج 1240 میں کی گئی تھی، پشاور ہائی کورٹ کی لینڈ مارک ججمنٹ ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس پہ مزید انشاءاللہ گپ شپ جاری رہے گی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔